خواتین کے عالمی دن کے حوالے سے خواتین کے بنائے پینٹنگز کی نمائش اسپائرنگ وومینز کا انعقاد فری الحال میں کیا گیا، جس میں 47 آرٹسٹوں کے فن پارے رکھے گئے تھے۔ پورٹریٹ میں خواتین کی زندگی اور ان کی خوبصورتی کو آرٹسٹوں نے بڑے پرکشش انداز میں پیش کیا تھا، جو دیکھنے والوں کی توجہ کا مرکز بنی ہوئی تھی۔ خواتین کے پورٹریٹ میں مشرقی حسن و سنگار بھی نمایاں تھا، جو مشرقی ثقافت کی عکاسی کر رہا تھا۔ اس موقع پر آرٹسٹ عمران زیب نے نمائش کی آرگنائزر نشمیہ کا بنایا پورٹریٹ انہیں پیش کیا۔ اس موقع پر آرٹسٹ عذرا وہاب اور خواتین کا کہنا تھا، میں خود پینٹ کرتی ہوں اور میں نے بھی پارٹیسپیٹ کیا ہے۔ آج انٹرنیشنل وومن کے حوالے سے یہاں پر ایگزیبیشن ہے، جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انتہائی خوبصورت ہے، بہت ہی شاندار یہ پینٹنگ ایگزیبیشنز ہیں۔ جو خواتین کا ورک ہے مصور میں بہت بہترین ہے، اور خواتین دیکھیں آپ آرٹ میں بہت آگے آ رہی ہیں، زندگی کے ہر شعبے کے ساتھ ساتھ، وہ مصوری ہو یا ادب ہو۔ ادب میں تو ہیں ہی بہت شاعری، لیکن مصوری میں ہمارے یہاں بہت ماشاء اللہ بہت خواتین اچھا کام کر رہی ہیں، اور امید ہے کہ آئندہ بھی نئی جو آئیں گی آرٹ میں وہ بہت نام کمائیں گی اور بہت اچھا کام کریں گی۔ I'm visiting from the United States and I'm impressed by the talent and diversity of the artists here in Pakistan, especially this exhibit for International Women's Day. Very wonderful art and upcoming and well-known artists both here, I think. خواتین کے نمائش میں آرٹسٹ خواتین اور شائقین آرٹسٹ کی بڑی تعداد موجود تھی۔ کیمرہ مین حفیظ الرحمان کے ساتھ حفیظ انصاری، میٹرو ون نیوز، کراچی۔